दोस्तों, आज माह रजबुल मुरज्जब की 12 तारीख है। दूसरे जुम्मतुल मुबारक का मुबारक और आलीशान दिन आ गया है। 10 रुपए की टाफियों पर अल्लाह समद का ये खास अमल पढ़ लो, उसके बाद फिर बच्चों में बांट दो। मोजज़ा देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आपकी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज आपके घर में खुशियों के ढेर लगेंगे। आज आपकी दुख भरी जिंदगी अगर खुशियों में ना बदल जाए तो फिर मुझे कहना। अल्लाह वालों, सिर्फ 10 रुपए की टॉफियां लेनी है, उसके ऊपर अल्लाह समद का ये शानदार अमल करना है। और बच्चों में जो नासमझ बच्चे होते हैं, जिनको मासूम बच्चे कहा जाता है, उनमें उन टॉफियों को बांट दें। अल्लाह वालों, जुम्मतुल मुबारक का दिन मोमिनों की ईद का दिन है और ये दिन अल्लाह वालों रजबुल मुरज्जब का ये दूसरा जुमा है। और आज 2026 का जो साल है, नए साल का आगाज भी हो गया है। अगर आप लोग चाहते हैं कि पूरे साल की कामयाबियां और पूरे साल का रिस्क आपकी झोली में डाल दिया जाए, तो अल्लाह वालों, आज माह रजबुल मुरज्जब की 12 तारीख दूसरे जुम्मतुल मुबारक के दिन अल्लाह समद का ये खास अमल पढ़ लो। उसके बाद फिर मोजज़ा देखना। अल्लाह वालों, आप लोग मुझे दुआएं दोगे कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने कोई अमल, कोई वजीफा बताया था। बस 10 रुपए की टॉफियां लेनी है और अल्लाह वालों गरीबों में बांट दो। 10 रुपए का मतलब ये नहीं कि सिर्फ 10 रुपए की ही आप लोग लें, कम से कम 10 रुपए की लें। ज्यादा से ज्यादा तो अगर 500 1000 की भी लेना चाहते हैं ले ले। बस रब की राह में आपने उन बच्चों को राजी करना है जो कि मासूम हैं, जिनके गुनाह अभी लिखना शुरू नहीं हुए हैं। अल्लाह वालों, ये वो अमल है, यकीन करें कि औलिया अल्लाह फरमाते हैं कि इन आमाल को पढ़ने से एक नई जिंदगी का आगाज हो जाता है। पिछले तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। जो आप लोगों की नमाजें कज़ा हो गई हैं, अल्लाह पाक उन सब को माफ कर देता है। ये इतना खास अमल है। अल्लाह समद ये अल्लाह पाक की शान करीमी है। और अल्लाह वालों, ये आयत भी है कुरान करीम की, जिसके मायने हैं अल्लाह बेनियाज है, जिसकी हम सबको जरूरत होती है, जो हमेशा से है और हमेशा रहने वाला है। बस आज 10 रुपए की ये टॉफियों पर अमल को पढ़ लो। अल्लाह वालों, मोजज़ा देखकर तो आप लोग मुझे दुआएं देंगे कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने कोई अमल, कोई वजीफा बताया था। क्योंकि इस तरीके के वजीफे अल्लाह वालों कोई नहीं बताता। लेकिन मेरा मकसद दुखी इंसानियत की खिदमत करना है। मैं आज वो अमल आपको देकर जाऊंगा जिसको पढ़ने से मेरी भी परेशानियां दूर हो जाती हैं, मेरे मामलात में भी बेहतरी आती है। अल्लाह वालों, ये अल्लाह समद रब्बुल आलमीन का बहुत ही मुबारक और ख़ास नाम है। आज आपने बस 10 रुपए की टॉफियां लेनी है और माह रजब की दूसरी यानी 12 तारीख और दूसरे जुम्मतुल मुबारक के दिन अल्लाह समद का ये खास अमल पढ़ना है। अल्लाह वालों, जो हाजत है, जो मुराद है, आज मांगो, खुल के मांगो। आप लोग मांग मांग के थक जाओगे। रब के खजानों में कमी नहीं आएगी, क्योंकि वो रब जब देने पर आता है ना, फिर वो शक्लों को नहीं देखता, फिर वो अमालों को भी नहीं देखता, फिर वो हमें छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देता है। वो रब की शान करीमी है, वो रब का फजल है, वो रब का करम है। बस आज माह रजब की 12 तारीख दूसरे जुम्मतुल मुबारक के दिन अल्लाह समद का ये खास अमल आपने जो है वो टॉफियों पर पढ़ना है और फिर वो आपने बांट देनी है। फिर मौजज़ा आप लोग खुद देखिएगा कि कामयाबियां किस तरीके से आपके कदम चूमती हैं। आप लोग दुनिया जहान की किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप लोग इंडिया से हैं, आप लोग पाकिस्तान से हैं, आप लोग बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से भी आपका ताल्लुक है, जब भी आपके मुल्क में माह रजबुल मुरज्जब की 12 तारीख और दूसरे जुम्मतुल मुबारक का दिन आ जाए, तो फिर आप लोग ये खासम खास वजीफा पढ़ लें। ना वक्त की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है। आप लोग चाहे तो सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप लोग ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं। वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, जगह की कोई कैद नहीं है। और जो मांगना है, जितना मांगना है, जैसा मांगना है, मांग ले। अल्लाह वालों, ये जुम्मतुल मुबारक का दिन है। इस दिन अगर कोई अल्लाह पाक से 1 लाख मांगे तो अल्लाह पाक उसको 70 लाख से नवाजता है। और जब ये जुमा रजबुल मुरज्जब के मुबारक और बाबरकत महीने में पड़ता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे भी ज्यादा इनामात अता फरमाता है। अल्लाह वालों, जुम्मतुल मुबारक के दिन फरिश्ते आसमान से जमीन पर नुज़ूल करते हैं और अपने हाथों में सोने के जो है वो कलम और चांदी के औराक लेकर उतरते हैं
اور پھر نیک اعمال لوگوں کے جو تسبیحات پڑھ رہے ہیں، جو عیادت کر رہے ہیں، جو نیک اعمال کر رہے ہیں، جو حلال رزق کما رہے ہیں، سب کو فرشتے لکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور اللہ والوں، یہ معاملہ پورا شام تک، جب تک مغرب کی اذان نہ ہو جائے، یہ معاملہ چلتا ہی رہتا ہے۔ اور نبی پاک جمعۃ المبارک کے دن خود آپ کا درود ابراہیمی پڑھنا خود سماعت کرتے ہیں، اور اس طرح سے اپنے امتیوں کو پہچانتے ہیں جیسے ایک باپ اپنے بیٹوں کو پہچانتا ہے۔ تو اللہ والوں کوشش کرے کہ درود پاک پڑھنے کا بھی معمول بنا لیا جائے آج جمعۃ المبارک کے دن۔ اب اللہ والوں آئیں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس بابرکت عمل اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والوں، عمل کس طریقے سے کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ لیکن آج ماہ رجب کی 12 تاریخ اور دوسرے جمعے کی خاص دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان و رحیم کا واسطہ، تجھے تیرے پیارے حبیب سے محبت کا واسطہ، آج رجب المرجب کی 12 تاریخ اور دوسرے جمعۃ المبارک کے دن کا واسطہ، ہم سب کی بے بسی کو دور کر دے، ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، ہم سب کے رزق کو وسیع و عریض کر دے، ہمارے معاملات کو بہتر نہیں بہترین کر دے، ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر فرما۔ آج جو کوئی بے روزگار ہے، جو جہاں سے بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے، دعا کر رہا ہے، اگر وہ بے روزگار ہے تو اس کو خوشادہ روزگار عطا فرما، حلال ذرائع عطا فرما، بہترین روزگار عطا فرما۔ یا رب ذوالجلال، جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے، جو کرائے کے مکان پر رہتے ہیں ان سب کو اپنا ذاتی آشیانہ عطا فرما، حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما، والدین کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، والدین کے لیے آسانی کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی نظروں کی ٹھنڈک بننے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی خیر فرما، ان کو اپنی پناہ میں لے لے، ان سب کو جو بھی شہادت حاصل کر رہے ہیں ان کو بلند رتبہ عطا فرما، ان سب کے لیے مدد جاری فرما دے، ان پر رحم فرما دے، ان پر کرم فرما دے، ہم سب مسلمانوں کو ایک کر دے، نیک کر دے، اپنی فضا کی بلند عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال اپنا نظام عطا فرما دے، نظام خلافت عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال ہم سب مسلمانوں کو جو ابھی تک کفار سے برسرے پیکار ہیں، میرے مولا ان سب کے اوپر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما دے۔ جو میرے مولا جہاد نہیں کر پا رہے ان سب مسلمانوں کو بھی جہاد کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب مسلمانوں کو کفار کے خلاف فتح اور نصرت سے نواز دے۔ یا رب ذوالجلال ہمیں مانگنا نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما، ہم سب پہ رحم کر دے، ہم سب پر کرم کر دے، ہم سب کی نظریں جو نظر بد لگ گئی ہے ان سب نظروں کو کاٹ دے، حاسدین کی حسرت سے بچا لے۔ یا رب ذوالجلال نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق، ان کی سنتوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں، ایک بار کومنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ جائے اور ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ اب اللہ والوں، عمل کس طریقے سے کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجیے گا، کیونکہ رجب کا مہینہ بہت ہی مبارک اور بابرکت مہینہ ہے۔ اس مہینے کے اندر اللہ رب العالمین کی رحمتیں ہمیشہ موسلا دھار بارش کی طرح برسنے کو تیار رہتی ہیں، بس مانگنے والا ہونا چاہیے۔ اب اللہ والوں، عمل کس طریقے سے کرنا ہے؟ سب سے پہلے باوضو ہو کر آپ لوگ مصلی پر بیٹھ جائیں، سب سے پہلے باوضو ہو، مصلی پر بیٹھے، اور مصلی پر بیٹھ کر آپ لوگوں نے سب سے پہلے استغفر اللہ پڑھنا ہے، یعنی استغفار پڑھنا ہے۔ استغفار پڑھنے سے فائدہ کیا ہوتا ہے؟ آپ کے گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے، اور اللہ والوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ میں بھی دن میں 70 بار استغفار کرتا ہوں۔ یہ کم و بیش 70 بار ہے، 700 کی بھی روایت ہے اور 7000 10,000 کی بھی روایت ہمیں ملتی ہے، لیکن سب سے کم جو روایت ملتی ہے وہ 70 بار کی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سنت زندہ کرنے کا بھی عمل ملے، ثواب ملے اور وظیفے پڑھنے کا بھی ملے،
تو پھر آپ لوگوں نے سب سے پہلے استغفار یعنی استغفر اللہ، یہ ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ، اس طریقے سے 70 بار آپ لوگوں نے اپنے آنکھوں کو بند کر کے استغفار پڑھنا ہے۔ یوں تو ڈائریکٹ بھی وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن افضل طریقہ میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو یہ کمپلین رہتی ہے کہ ہمارا جو وظیفہ ہے وہ ہمیں فائدہ نہیں دے رہا۔ اللہ والوں 100% فائدہ ہوگا، خدا کی قسم فائدہ ہوگا، بس وظیفے کی ترتیب اور طریقہ کار کو سمجھ لیں۔ اب آپ لوگوں نے اپنے آنکھوں کو بند کرا اور 70 بار استغفار پڑھ لیا، اور اس کا روحانی طریقہ یہ ہے کہ آپ لوگ آنکھوں کو بند کر کے جب استغفار کر رہے ہیں تو رونے کی کوشش کریں، اپنے گناہوں کو یاد کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کو رونا آ گیا تو یقین کریں اللہ پاک گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے اور فرشتوں کو بھی آپ کے پاس بھیج دیتا ہے۔ اب اللہ والوں استغفار کر لیا، اب آپ لوگوں نے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ دیکھیں ہر بندے کو مسئلے مسائل الگ ہوتے ہیں، لیکن آج ماہ رجب کی 12 تاریخ ہے اور دوسرا جمعہ ہے، یعنی مومنوں کی عید کا دن ہے، جمعۃ المبارک کا دن ہے، اور رجب کا یہ دوسرا جمعہ ہے اور یہ دوسرے عشرے میں آیا ہے، اور 2026 کی ابتدائی یعنی کہ 2 تاریخ ہے آج۔ تو اللہ والوں آج وہ مانگنا جو پورے سال آپ لوگوں کے لیے اللہ پاک عطا فرماتے رہے، پورے سال کے رزق اور کامیابیاں ملتی رہیں، اس لیے اس عمل اس وظیفے کو آپ لوگوں نے اس نیت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ مقصد جو بھی ہو، پسند کی شادی ہے یا گھر خریدنا ہے یا پھر گاڑی خریدنی ہے، یا اللہ والوں آپ لوگ باہر ملک یعنی کہ فورن کنٹری جانا چاہتے ہیں کام کے سلسلے میں، جو بھی مسئلہ ہے، جو بھی رکے ہوئے کام ہیں، کاروبار میں بندشیں ہیں، رکاوٹیں ہیں یا بیمار ہیں، دیکھیں کوئی بھی حاجت ہے، کوئی بھی مقصد ہے، بس اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھیں اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ اللہ والوں پہلے تو 10 روپے کی یا 20 روپے کی جو بھی آپ نے ٹافیاں لی ہیں، ان ٹافیوں کو اپنے سامنے رکھ لیں۔ پہلے آپ لوگوں نے جو ٹافیاں خریدی ہیں 10 روپے کی کم سے کم، اور اگر زیادہ سے زیادہ تو آپ 100-50,000 جتنے آپ کی جیب کو گنجائش حاصل ہے، آپ لوگ اس حساب سے اس عمل اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ بس ٹافیاں اپنے سامنے رکھ لیں۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے پہلے نمبر پر یا ربنا اور یا سلامو کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں یا ربنا یہ اللہ پاک کا صفاتی نام ہے، اور یا سلامو یہ بھی رب کی صفت ہے۔ یا ربنا اللہ پاک کا بہت ہی بابرکت اور پاورفل نام ہے۔ اللہ والوں یا ربنا ایک بہت ہی پیارا کلمہ اور بابرکت نام ہے جو قرآن و حدیث میں بار بار آیا ہے۔ یہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کو پکارنے کا ایک بہت ہی محبت بھرا اور عاجزی والا انداز ہے۔ یا ربنا کے معنی ہے پکارنے کا لفظ، جیسے ہم کسی کو آواز دیتے ہیں یا ربنا ہمارے رب، اے ہمارے رب، پروردگار، یہ اکثر دعا کی شروعات میں استعمال ہوتا ہے، یعنی اے میرے مالک و مولا، جس طریقے سے دعا کی جاتی ہے میں بھی کرتا ہوں، تو یہ اس کو عربی میں اگر ترجمہ کرے تو یا ربنا ہی آئے گا۔ تو اللہ والوں آپ لوگوں نے یا ربنا اور یا سلامو کو پڑھنا ہے۔ اب یا سلامو یہ اللہ تعالیٰ کا یہ بھی بہت ہی پیارا نام ہے جو ہر اس دل کو سکون عطا کرتا ہے جو پریشان ہو، ہر اس وجود کو سکون دیتا ہے جو بے قرار ہو، اور ہر اس گھر میں سکون نازل کرتا ہے جہاں بے برکتی، جھگڑے یا رنجشیں ہوں۔ اللہ والوں یہ اللہ پاک کا بہت ہی مبارک اور بابرکت نام ہے۔ جو بندہ یا جو شخص بھی اس نام کا ورد کرتا ہے، یہ عمل کرتا ہے، تو کامیابیاں اس کے قدم چومتی ہیں، بیماریاں، پریشانیاں اس کے گھر سے کوسوں دور چلی جاتی ہیں۔ اللہ والوں اگر آپ بھی اپنی زندگی کو پرسکون اور خوشحال بنانا چاہتے ہیں، اپنی زندگیوں میں روشنیاں لانا چاہتے ہیں، اپنی زندگیوں کو جنت جیسا بنانا چاہتے ہیں،
अमीर व कबीर बनना चाहते हैं तो आज आप लोगों ने या रब्बना और या सलामों को मिलाकर पढ़ना है। अल्लाह वालों, या रब्बना और या सलामो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के बहुत ही खास इसमें आजम है, बहुत ही मुजर्रब नाम है। और जब आप लोग इन दोनों नामों को मिलाकर पढ़ेंगे तो इनकी कदर व कीमत पहले से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। अब आप लोगों ने किस तरीके से वजीफा पढ़ना है इसको जरा ध्यान से मुलाहिजा कीजिएगा। यूं तो इस अमल को रोजाना भी पढ़ सकते हैं, कोई हर्ज वाली बात नहीं। या रब्बाना या सलामो दोनों को मिलाकर पढ़ा तो ये एक बार हो गया। या रब्बाना या सलामो दोनों को मिलाकर पढ़ा तो ये 2 बार हो गया। या रब्बाना या सलामो दोनों को मिलाकर पढ़ा तो फिर ये 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या रब्बाना या सलामो को सिर्फ और सिर्फ 11 बार 11 टाइम्स पढ़ना है। अल्लाह वालों, 11 बार पढ़ने में कितना कोई वक्त लग जाएगा। अगर आपके पास पानी का गिलास मौजूद हो तो आप लोग उस पर दम कर दें, या फिर चीनी आपके पास हो तो आप लोग उसको रख के भी ये वजीफा पढ़ सकते हैं, क्योंकि सलामती रब की तरफ से आती है। अल्लाह वालों, पैसा हर बंदा कमाता है, पैसा और रिस्क हर बंदे को मिल ही जाता है, लेकिन सलामती वाला रिस्क ये किसी किसी को मिलता है। तो लिहाजा आप लोगों ने पहले नंबर पर या रब्बना और या सलामू को सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। फिर फौरी तौर पर दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो लोहे कुरानी का अमल है। आप लोगों ने दूसरे नंबर पर यासीन और अलिफ लाम मीम को पढ़ना है। अल्लाह वालों, यासीन पूरी सूरह मुबारका नहीं पढ़नी, सिर्फ ये 2 लफ्ज पढ़ने हैं, या और सीन, और 3 लफ्ज अलिफ लाम मीम, यानी टोटल 5 लफ्ज आप लोगों ने पढ़ने हैं। यासीन और अलिफ लाम मीम को आप लोगों ने मिलाकर पढ़ना है, लेकिन पढ़ना किस तरीके से है ये जरा ध्यान से मुलाहिजा कीजिएगा। यासीन और अलिफ लाम मीम इन दोनों को मिलाकर पढ़ा तो ये 1 बार हो गया। यासीन अलिफ लाम मीम ये दोनों को मिलाकर पढ़ा तो फिर ये 2 बार हो गया। यासीन और अलिफ लाम मीम इन दोनों को मिलाकर पढ़ा तो फिर ये 3 बार हो गया। अल्लाह वालों, इस तरीके से आप लोगों ने लोहे कुरानी को इन दोनों नामों को मिलाकर पढ़ना है और सिर्फ 7 मरतबा 7 टाइम्स आप लोगों ने पढ़ना है। अल्लाह वालों, 7 मरतबा पढ़ने के मायने 7 बार ही पढ़ेंगे, ना 6 ना 8, ज्यादा नहीं पढ़ना, सिर्फ 7 बार पढ़ना है। और लोहे कुरानी आप लोगों ने आम तौर पर लोगों के घरों के ऊपर लटकी हुई या लिखी हुई देखी होगी, और बाज दुकानों पर भी आपने देखी होगी, वो लोग हुसूल बरकत के लिए लगाते हैं। इसकी वजह यह है, इसके मायने अल्लाह रब्बुल आलमीन और अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके अलावा कोई नहीं जानता कि इन लोहे कुरानी के मायने क्या हैं, इन आयत के तर्जुमा क्या है। तो लिहाजा आप लोग सिर्फ और सिर्फ यासीन और अलिफ लाम मीम को दूसरे नंबर पे पढ़ेंगे। और अब आप लोगों ने तीसरे नंबर पे क्या करना है, आप लोगों ने तीसरे नंबर पे कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत सूरह कौसर पढ़ना है। अल्लाह वालों, सूरह कौसर हर किसी को जबानी आती है। सूरह कौसर एक ऐसा मुश्किल कुशा वजीफा है, एक ऐसा नायाब और बाबरकत वजीफा है, दौलत का एक ऐसा बादशाह वजीफा है कि जिसको पढ़ते साथ ही रिस्क और दौलत खुद चलकर आते हैं। अल्लाह वालों, सूरह कौसर कुरान पाक की सबसे छोटी मगर लाडली और ताकतवर तरीन सूरत है। सूरह कौसर पढ़ने से गैब से रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाता है। सूरह कौसर पढ़ने से गैब से रुकावटें बंदिशें टूट जाती हैं, बिगड़े काम सवर जाते हैं, वो जो कई सालों से ना मिल सका। आज सूरह कौसर को सिर्फ और सिर्फ 15 बार पढ़ने से मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि रातों रात आपके तकदीर के बंताले खुल जाए, बेटियां अपने रिश्तों के लिए पढ़ सकती हैं, तलाक की नौबत से बचने के लिए पढ़ सकती हैं, रिश्तों में बंदिशें हैं, कारोबार में बंदिशें हैं, तो सूरह कौसर को सिर्फ 15 बार बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ने की देर है। अल्लाह वालों, सूरह कौसर हर मसले का वाहिद हल है। वो बच्चे, वो बड़े जिनके इम्तिहान हो रहे हैं, इम्तिहान में अच्छी कामयाबी के लिए, इम्तिहान में अच्छे नंबरों के लिए आप ये वजीफा बताए गए तरीके से रात सोने से पहले भी पढ़ सकते हैं। लेकिन आज जो अमल बताऊंगा, आज जो तरीकेकार आपको बताऊंगा, अगर आप लोग उस तरह से इस सूरत को पढ़ते हैं तो मेरा अल्लाह पाक आपके ऊपर रिज़्क़ के तमाम दरवाजों को खोल देगा।
آپ کے اوپر رحمتیں برکتیں چھما چھم بارش کے قطروں کی طرح برسنا شروع ہو جائیں گی۔ بس آپ لوگوں نے اس خاص وظیفے کو اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے صرف ایک بار پڑھنا ہے۔ صرف ایک بار اس عمل کو پڑھ کر دیکھیے گا، آپ لوگ حیران ہو جائیں گے، آپ لوگ پریشان ہو جائیں گے۔ اس طرح سے آپ کے لیے رزق کا بندوبست ہوگا۔ اب اللہ والوں سورہ کوثر کو کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجئے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 15 بار 15 ٹائمز آپ لوگوں نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اب آپ لوگوں نے آخر میں سب سے خاص عمل اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ اللہ والوں یہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے، یہ کوئی عام عمل نہیں۔ یوں تو اس عمل کو روزانہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن آج کا یہ خاص عمل ہے، آج اس وظیفے کو لازمی پڑھیے گا۔ جو ٹافیاں آپ نے خریدی ہیں نا، جو اپنے سامنے رکھی ہیں، ان پر ساتھ ساتھ پھونک بھی مارتے جائیں، دم بھی کرتے جائیں۔ اب اللہ والوں اللہ الصمد کو آپ نے آخر میں پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے گا۔ اللہ الصمد یہ ایک بار ہو گیا، اللہ الصمد یہ دو بار ہو گیا، اللہ الصمد یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے اللہ الصمد کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں 41 مرتبہ 41 ٹائمز آپ نے اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ اور یہ رب کی شان کریمی ہے، یہ اللہ رب العالمین کا بہت ہی خاص بہت ہی مبارک نام ہے۔ یہ اتنا مبارک اور بابرکت نام ہے کہ اللہ والوں اگر میں آپ کو اس کے متعلق بتانا شروع کروں تو ویڈیو یقین کریں بہت لمبی ہو جائے گی، بہت لمبی یہ ویڈیو ہو جائے گی، لیکن اللہ والوں اللہ الصمد کی شان ختم نہیں ہوگی۔ اس لیے آپ لوگوں نے آخر میں اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ پھر اللہ والوں ٹافیوں پہ دم کر دیں، جو آپ نے ٹافیاں اپنے سامنے رکھی ہیں اس پر پھونک مار دیں۔ اب آپ لوگوں نے اتنا ہی درود پاک پڑھ لینا ہے جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا، تو یہ آپ کا عمل، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اللہ والوں یہ آج کا سب سے خاص عمل ہے، یقین کریں مستند وظیفہ ہے۔ اور جو آپ نے ٹافیاں اللہ والوں جس پہ دم کرا ہے وہ آپ نے بچوں میں بانٹنی ہیں۔ جو نا سمجھ بچے ہوتے ہیں ان میں ان ٹافیوں کو آپ لوگ تقسیم کر دیں گے۔ اب دعا دیکھیں بڑے اچھے انداز میں مانگنی ہے، دعا کیونکہ مومن کا ہتھیار ہے۔ تو اللہ والوں آپ لوگوں نے دعا سب سے بہترین انداز میں، اس انداز میں مانگنی ہے جیسے گویا آپ لوگ اللہ رب العالمین کا دیدار کر رہے ہوں، اور آپ لوگ رب سے اللہ والوں مانگو، جتنا مانگنا ہے مانگو۔ آپ لوگ مانگ مانگ کے تھک جاؤ گے، رب کے خزانوں میں کمی نہیں آئے گی۔ اللہ پاک کے خزانے بہت وسیع و عریض ہیں۔ تو اللہ والوں ان ٹافیوں کو آپ نے بانٹ دینا ہے اور آپ لوگوں نے دعا اچھے انداز میں کرنی ہے۔ اللہ والوں ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، آپ کو اس چینل پر ہمیشہ بہترین وظیفے ملتے ہی رہیں گے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک ہماری زندگی کو بہتر کر دے، 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے، اور ہمیں اپنے والدین کا بھی فرما بردار کر دے، اور ہمارے بچوں کو بھی ہمارا فرما بردار بنا دے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔